الحمد لله رب العالمين عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم لا أحصي ثناءً عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ اور مبارک زندگی ایک مسلمان کے لیے اس کی جان سے بھی زیادہ عزیز اور ایک مسلمان کے لیے اپنے جاننے سے زیادہ عزیز اپنے جاننے سے زیادہ ضروری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کا جاننا زیادہ لازم ضروری ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے حوالے سے اللہ کے فضل سے کرم سے احسان سے اور خصوصی شفقت سے الحمدللہ ہم نے تقریباً کوئی 7 یا 8 دنوں میں 8 سے 9 اسباق مکمل کیے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کے چیدہ چیدہ چیزوں کو ہجری کے اعتبار سے نبوی کے اعتبار سے سال کے اعتبار سے بیان کیا اور ہم نے سنا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ کا وہ والا پہلو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کا بہت ہی آسن پہلو ہے وہ ہے ازواج مطہرات اہل بیت آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کا تذکرہ اور ان کا بھی جاننا۔ دنیا کا عام اور سمپل سا قاعدہ ہے، آپ کسی سے محبت چاہتے ہیں دعوت کے لیے بہت ہی موزوں اور بہت ہی مجرب نسخہ ہے، محبت کا بھی بہت ہی موزوں اور بہت ہی مجرب نسخہ ہے۔ کیا ہے کہ آپ ایک شخص سے بالکل آپ کے اجنبی ہے، رشتہ دار بھی نہیں ہے، رشتہ داری کو مزید مضبوط کرنا چاہتے ہیں، اجنبیت کو ختم کرنا چاہتے ہیں تو 2-4 مرتبہ اس کے بچے کا نام لے کے خیریت عافیت پوچھ لیں، نفرتیں ساری ختم ہو جائیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی مہمان کے آداب میں سے یہی سکھلایا ہے کہ مہمان جس کسی کو ملنے کے لیے جائے، اگر جس گھر میں ملنے کے لیے جا رہا اس گھر میں بچے ہوں تو بچوں کے لیے تحفہ لے جائے تو گھر کے والدین اور بڑوں کا دل چھوٹے سے تحفے سے وہ لے لے گا۔ اگر یہ ہے کہ بہت کچھ لے کے گیا ہے لیکن چھوٹے بچوں کے لیے تحفے نہیں لے کے گیا، ان کی اولاد کے لیے نہیں لے کے گیا، تو اس کو اتنی زیادہ محبت اس درجے کی نہیں ملی کہ خالی بچوں کے لیے کوئی ہلکے سے تحفے ہی لے کے چلا جائے اور سستے سے لے کے ہی چلا جائے۔ مقصود بات کا یہ ہے کہ آل اولاد کی محبت والدین کی محبت کا ذریعہ اور سبب ہوتی ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد بھی یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آل اولاد کا تذکرہ کرنا۔ اہل بیت میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ 5 ہے، فاطمہ، علی رضی اللہ عنہم، حسن، حسین، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چادر میں رکھا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات بھی اہل بیت میں سے جو ہے جو اصطلاحاً بھی شرعاً بھی ساری اسی میں ہی آتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 شادیاں ہوئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 زوجہ محترمہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں ہی فوت ہو چکیں، 9 ازواج مطہرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں ایک ساتھ رہیں۔ ازواج مطہرات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات امہات المؤمنین ہیں، ہر ایک مومن کی وہ ماں ہیں۔ اس میں تفصیلی اور علمی گفتگو چلتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات اور انتقال اور پردہ فرمانے کے بعد کوئی بھی مومن اور کوئی بھی مسلمان ازواج یعنی امہات کے ساتھ نکاح نہیں، کیونکہ ماں کے ساتھ نکاح نہیں ہوتا، ان علمی باتوں میں سے ایک یہ ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ میں جو فوت ہو چکی وہ 2 ہیں، حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا اور حضرت زینب بنت خزیمہ رضی اللہ عنہا، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات میں ہی فوت ہو چکیں۔ اب ہر ایک اور زوجہ کے محترمہ اور امہات المومنین میں سے ہر ایک پہ تھوڑی تھوڑی بات کریں گے اور ساری ازواج کے اوپر تھوڑی تھوڑی زندگی کی کچھ نہ کچھ پہلو جو ہے وہ بات سامنے آ جائے گی۔ ام المومنین خدیجہ بنت خویلد رضی اللہ عنہ، ان کا تفصیلی واقعہ ہم درس میں جو ہیں وہ سن چکے ہیں کہ آپ کا پہلے نکاح ہوا ابو حالہ بن زرارہ سے،
پھر دوسرا نکاح ہوا عتیق بن عائض سے، جو پہلا نکاح ہوا اس میں سے آپ رضی اللہ عنہ یعنی ختیجہ رضی اللہ عنہ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح سے پہلے دو نکاح ہوئے، جو پہلا نکاح ہوا ان میں سے دو لڑکے ہیں، ایک ہند ہیں اور ایک حائلہ ہیں، یہ دونوں ہی مسلمان ہوئے ہیں، اور یہ حائلہ ان سے ایک روایت بھی ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حلیہ مبارک کی روایت ملتی ہے، وہ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کے بیٹے ہیں۔ پھر آپ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کا نکاح جو دوسرا ہوا اس میں سے ایک لڑکی ہیں، ان کا نام بھی ہند آتا ہے، وہ بھی بعد میں مسلمان ہوئی ہیں اور صحابیہ بھی بنی ہیں۔ آپ رضی اللہ عنہ کا نکاح آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے 40 سال کی عمر میں ہوتا ہے، جبکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اس وقت 25 سال کی ہوتی ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جتنی بھی اولاد ہے صرف ابراہیم رضی اللہ عنہ کے علاوہ باقی ساری کی ساری حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن میں سے ہے۔ حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن میں سے پہلا جو ہوا ہے، بعض مورخین نے یہ لکھا ہے کہ قاسم، آپ کے دو بیٹے ہوئے ہیں اور 4 بیٹیاں ہوئی ہیں، بیٹے ایک قاسم اور ایک عبداللہ، دو نام آتے ہیں قاسم اور ایک عبداللہ۔ جو عبداللہ ہے ان کے دو لقب ہیں، دو ان کی کنیت کہہ لیں لقب کہہ لیں، ان کو طیب بھی کہا جاتا تھا، طاہر بھی کہا جاتا تھا، تو بعض نے ان کو 4 بھی لکھا ہے، یعنی 4 بیٹے ہیں اور 4 بیٹیاں ہیں، لیکن یہ ہے کہ 2 بیٹے ہیں قاسم اور عبداللہ جو حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ کے بطن میں سے ہیں، اور باقی 4 بیٹیاں ہیں۔ بترتیب یہ ہے کہ زینب، رقیہ، ام کلثوم، فاطمہ رضی اللہ عنہن، یہ 4 بیٹیاں ہیں۔ زینب کا نکاح رضی اللہ عنہ ابو العاص بن ربیع ان کے ساتھ ہوتا ہے، اور رقیہ اور ام کلثوم کا رضی اللہ عنہما ان کا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوتا ہے، اور فاطمہ رضی اللہ عنہا کا نکاح علی المرتضیٰ رضی اللہ عنہ کے ساتھ آتا ہے۔ بیٹیوں کی تفصیلی طور پر آخر میں تھوڑی مزید تفصیل بتلاؤں گا۔ دوسرے نمبر پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ امہات المومنین ام المومنین سودہ بنت زمعہ رضی اللہ عنہ ہے۔ نبوت کے 10ویں سال جب حضرت ختیجہ رضی اللہ عنہ اس دار فانی سے پردہ فرما گئیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم تھوڑا سا پریشان رہتے تھے، تو اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بتلایا گیا کہ آپ نکاح فرما لیں، کیونکہ سودہ بنت زمعہ یہ اشراف قریش میں سے ہیں، سکران ان کے پہلے خاوند ہیں، یہ حبشہ کی طرف یہ ابتدا میں مسلمان ہو گئی تھی، خود جو ہیں ابتدا میں مسلمان ہو گئی تھی، اپنے والد کے ساتھ یہ حبشہ کی جو ہجرت شروع میں ہوئی تھی اس میں یہ شامل تھی۔ واپسی پر جب ہجرت سے واپس آ رہے تھے تو سکران رضی اللہ عنہ فوت ہو گئے، تو پھر بعد میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت سودہ سے نکاح فرمایا۔ حضرت سودہ کا سکران سے ایک بیٹا، اس کا نام عبد الرحمن، وہ بھی مسلمان ہوئے اور صحابی بھی ہوئے۔ سودہ بن زمعہ رضی اللہ عنہ کے بارے میں آتا ہے کہ یہ بوڑھی ہو گئی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک دفعہ کسی بات کے اوپر فرمایا یا اشارہ فرمایا کہ اپنے عقد میں نہیں رکھوں گا، اس پر فرمایا یا رسول اللہ آپ کی مہربانی مجھے اپنے عقد میں رکھیں، میں اپنی باری قربان کرتی ہوں حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا پر، اپنی باری ان کو دیتی ہوں، لیکن آپ مجھے عقد میں رہیں، میں قیامت کے دن سرخرو ہونا چاہتی ہوں کہ میری نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہی رہے۔ تیسرے نمبر پر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا جو ازواج مطہرات میں کنواری جو ہیں صرف وہ ایک ہیں، ازواج مطہرات میں سے جو کنواری ہیں وہ صرف ایک ہیں، وہ کون ہے؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا۔ ان کا جو نکاح ہے وہ ہجرت سے 3 سال پہلے ہی ہو جاتا ہے، اور ہجرت کے 8 یا 7 ماہ بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ان کی رخصتی ہوتی ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جب اس دنیا سے وصال ہوتا ہے تو ان کی عمر 18 سال کی ہوتی ہے، اور مدینہ 48 سال زندہ رہی اور 57 ہجری کو اس دار فانی سے چلی جاتی ہیں۔ مدینہ المنورہ میں ازواج مطہرات ان کی وصیت کے مطابق ازواج مطہرات کے قبرستان میں بقیع میں ہی ان کو دفن کیا گیا، اور تمام ازواج مطہرات کی اور صحابیات کی وصیت میں ایک چیز نمایاں ملتی ہے کہ ہمارے جنازوں کو رات کے وقت میں اٹھانا تاکہ ہمارے کفن کے اوپر بھی کسی غیر محرم کی نظر نہ پڑے۔ ان کا بھی یہی تھا کہ رات کو اٹھانا، اور رات کو ہی اٹھایا گیا، فاطمہ رضی اللہ عنہ رات کو ہی اٹھایا گیا۔ اب یہ ہے کہ حضرت
عائشہ رضی اللہ عنہ علم میں بھی بہت با کمال تھی اور زہد میں، زہد کہتے ہیں دنیا سے محبت نہ ہونا، علم اتنا تھا کہ احادیث میں آتا ہے اور اس میں آثار میں آتا ہے کہ تمام صحابہ کرام کا علم ایک طرف اور صرف ایک حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کا علم ایک طرف، اتنی بڑی عالمہ تھی۔ بڑے بڑے کبار علماء صحابہ عبداللہ ابن مسعود، عبداللہ ابن عمر، اور یہ بڑے سات بڑے صحابہ ہیں جو علماء اور مفتیان کا کام کرتے تھے، پردے میں آ کر حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے فتویٰ پوچھا کرتے تھے اور مسائل پوچھا کرتے تھے۔ علت اور حکمت بھی بہت ہے، وہ تفصیل میں نہیں جائیں گے، صرف سبق ہی وقت کو تعین رکھتے ہوئے کہ جو لوگ اعتراض کرتے ہیں مستشرقین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات پہ، ان کے لیے ایک جواب یہ بھی ہے کہ چھوٹی عمر میں کروانا اس لیے تھا کہ وہ تعلیمی عمر ہوتی ہے، گھر کی ساری زندگی اور ایک ایک پل جو ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے مروی بھی ہے، دوسری صحابیات نے بھی کیا ہے، لیکن ان کے پاس بہت ہی زیادہ علم۔ زہد میں کیا ہے کہ عبداللہ ابن زبیر نے ان کو دو بوریاں دینار، سونے کے دینار دیے، کتنی تعداد تھی؟ 180,000 دینار تھے، 180,000 دینار تھے، دو بھیجے، صبح سے تقسیم کرنا شروع کی۔ ام ذرہ کے نام سے ان کی باندھی ہیں، تقسیم کر رہی، 100-100 کی تھیلیاں بنا کے تقسیم کر رہی اور روزے کے ساتھ تھیں۔ شام میں جب افطاری کا وقت ہوا تو خادمہ نے سامنے کیا رکھا؟ سوکھی روٹی رکھی اور زیتون کا تیل رکھا۔ تو کہا کہ خادمہ نے کہا کہ آپ نے اتنا تقسیم کیا کہ ایک دینار سے گوشت منگوا لیتی سالن اچھا ہو جاتا۔ تو فرماتی ہیں کہ مجھے یاد ہی نہیں ہے، مجھے یاد کروا دیتی تو میں گوشت بھی لے لیتی، اللہ نے اتنا کچھ عطا کیا ہوا تھا۔ جب وفات ہوئی تو آپ کی عمر جو تھی وہ 66 سال کی عمر میں آپ رضی اللہ عنہ کی وفات ہوئی۔ حفصہ بنت ابی بکر، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی یہ بیٹی ہیں اور اللہ جل جلالہ نے ان کو بہت ہی زیادہ نوازا ہوا تھا، علم سے بھی اور ہر ایک چیز سے۔ خنیس بن حضیفہ یہ فوت ہوتے ہیں، ان کا نکاح پہلے ان سے ہوا ہوتا ہے اور پھر آپ حفصہ جب ان سے جدا ہو جاتی ہیں، یعنی بیوہ کی زندگی گزار رہتی ہیں، بیوہ پن کی زندگی گزار رہی ہوتی ہیں، تو عمر رضی اللہ عنہ حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کو رقیہ رضی اللہ عنہا کی وفات کے بعد پیش کرتے ہیں کہ آپ حفصہ کے ساتھ نکاح کر لیں۔ وہ تفصیل سے میں نے آپ کو واقعہ سیرت کورس میں بتلایا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ آپ کی حفصہ کے لیے اللہ جل جلالہ عثمان سے بہتر شوہر دیں گے اور عثمان کو آپ کی حفصہ سے بہتر بیوی دیں گے۔ تو پھر ام کلثوم کا نکاح ان کے ساتھ ہوا اور حفصہ رضی اللہ عنہ کا نکاح خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا۔ وفات کے وقت حضرت حفصہ رضی اللہ عنہ کی عمر 60 سال کی ہے اور مروان بن حکم نے آپ رضی اللہ عنہ کا نکاح پڑھایا۔ زینب بنت زمع، پہلا نکاح ان کا عبداللہ ابن جاش کے ساتھ آتا ہے اور نکاح کے 2-3 ماہ بعد ہی یہ فوت ہو جاتی ہیں۔ عبداللہ ابن جاش غزوہ احد میں یہ شہید ہوتے ہیں تو پریشان ہوتی ہیں، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کو اپنے عقد میں لے لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی نماز جنازہ خود پڑھائی اور ان کی عمر جب یہ وہ ہوتی ہیں وفات پاتی ہیں تو اس وقت 30 سال کی ہوتی ہے۔ ام المومنین ام سلمہ، آپ کا نام ہند آپ کا نام ہے ام سلمہ، اور سیرت میں ہم نے اس پہ بات کی تھی کہ ہجرت کے وقت میں ام سلمہ ہجرت کے لیے جب باہر آ رہی ہوتی ہیں تو ان کو روکا جاتا ہے، ان کا بچہ بھی روک لیا جاتا ہے، یہ وہ والی ام سلمہ ہے۔ جب یہ ہجرت کر کے ادھر پہنچتی ہیں تو ابو سلمہ عبداللہ یہ خامد پہلے اسلام لا چکے ہوتے ہیں، لیکن یہ ہے کہ بعد میں یہ نصرانی بن جاتے ہیں، اسلام نہیں ہوتا ان کا، نہیں ان کا وہ اور واقعہ۔ ابو سلمہ جو ہیں یہ مسلمان ہوتے ہیں، ان کی وفات جو ہے وہ 4 ہجری سے پہلے ہوتی ہے۔ اچھا یہ ہے کہ ابو سلمہ بھی مسلمان ہوتے ہیں، یہ بھی مسلمان ہوتی ہے۔ کہتی ہیں کہ ابو سلمہ ایک دفعہ آئے مجھے حدیث سنانے کے لیے اور کہا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آج ایک حدیث سنائی ہے کہ جس کسی کو کوئی مصیبت یا اس کی کوئی نعمت چلی جائے وہ 3 دفعہ انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھے، پھر یہ دعا پڑھے، اللہم عندک احتسب مصیبتی ہذہ، اللہم اخلفنی فیہا خیرا منہا، یہ والی دعا جو پڑھے اللہ جل جلالہ اس کو اس نعمت کا نعم البدل بہتر چیز نصیب فرماتے ہیں۔ تو فرماتی ہیں کہ جب ابو سلمہ دنیا سے چلے گئے تو میں یہ دعا پڑھا کرتی تھی،
میں یہ دعا پڑھا کرتی تھی، ورد کیا کرتی تھی۔ صحابیات تھیں یا صحابہ تھے، جو چیز سن لیتے تھے یقین کے ساتھ ہی کرتے تھے۔ فرماتی ہیں میں پڑھتی رہتی اور میں سوچتی رہتی کہ ان سے بہتر مجھے کون ملے گا، ان سے بہتر مجھے کون ملے گا۔ کہا کہ پھر میں نے اس دعا کی برکت دیکھی کہ میرا نکاح رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے، جو مجھے نعم البدل ملا ابو سلمہ کے 74 سال کی عمر میں وفات پاتی ہیں۔ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ ان کا نماز جنازہ پڑھاتے ہیں۔ زینب بنت جحش، یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے خاندان میں سے ہیں۔ زید بن حارثہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے غلام ہیں، آزاد کردہ غلام ہیں، تو ان کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان کا نکاح کر دیتے ہیں۔ جب نکاح کا پیغام بھیجتے ہیں، کیونکہ یہ اشراف میں سے ہیں، یعنی سردار خاندان میں سے ہے، زید غلام پھر آزاد کردہ غلام، آپس میں جوڑ نہیں تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پیغام بھیجا تو عبداللہ جو ان کے بھائی تھے، عبداللہ ابن جحش، انہوں نے انکار کر دیا، یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ غلام ہیں، ہمارا کف اور برابری بھی نہیں، ہم سردار بھی آتا ہے۔ اللہ جل جلالہ نے قرآن مجید کی آیات اتاری ہیں، ما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله، کہ کسی مومن اور مومنہ کے لیے مناسب نہیں ہے جب اللہ اور اللہ کے رسول فیصلہ فرما دیں تو ان کو پسند ہو یا نہ ہو فوراً اس کے اوپر عمل کریں۔ مومن سے عبداللہ ابن جحش ہیں، مومنہ سے وہ زینب بنت جحش ہیں مراد، باقی تو مطلقاً ہی یہ حکم ہے۔ اس کے بعد عبداللہ بن جحش بھاگتے ہوئے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے، توبہ کی، فرمایا کہ یا رسول اللہ جو آپ کہیں گے ویسا ہی ہوگا، تو ان کا آپس میں نکاح ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ ہے کہ کف نہ ہونے کی وجہ سے اکثر گھر میں جو تھی، جو خوشحال زندگی تھی، وہ نہیں پاتے تھے، کیونکہ وہ سردار تھیں اور یہ غلام تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے تفصیل سے واقعات ہیں، جو مسلسل جو اصلاحات کے سلسلے چلتے رہتے تھے۔ آخر کار کیا ہے کہ ان کو طلاق ہوئی۔ جب طلاق ہوئی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہی کو حکم ہوا کہ آپ زینب رضی اللہ عنہ سے خود نکاح فرما لیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ متمنا بیٹے تھے۔ تو اس پر مشرقین نے اور دوسروں نے طوفان کھڑا کر دیا اور پروپگنڈا کیا کہ یہ ہوا اور وہ ہوا۔ اس میں وہ تفصیل ہے سورۃ احزاب میں کہ اللہ جل جلالہ نے اس کے ذریعے سے یہ فرمایا کہ جو منہ بولے بیٹے ہوتے ہیں وہ نسب میں انہی کے ہوتے جن کے حقیقی طور پر ہوتے ہیں، بس وہ محبت اور پیار ہی لیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے سے یہ والی جو بدعت تھی یا یہ والا ایک رواج جو تھا جو اسلام کے خلاف تھا، اس کی اصلاح فرمائی گئی۔ جویرہ بنت حارث بن زرار، سردار بن المصطلق، بنو مصطلق، جس میں ہم نے کل کے واقعے میں بات کی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت زیادہ، واقعہ افک میں بھی اسی میں ہوا تھا، اور عبداللہ ابن ابی کا واقعہ بھی اسی میں ہوا تھا، اور جو تیمم کے آیات بھی اسی غزوے میں ہوئی تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب ان کا بہت مال و متاع لے کر آئے تو اس کی جو بیٹی تھی وہ بھی، سردار کی بیٹی بھی اسی میں آئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو آزاد کر کے اپنے عقد میں لیا، اور عقد میں لینے کے بعد ان کے ذریعے سے 100 سے زیادہ گھرانے آزاد ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی عورت کو اتنی خیر نہیں ملی جتنی ان کو ملی کہ یہ نکاح میں آ گئیں۔ تو صحابہ نے اس بنیاد پر کہ یہ وہ سارا جو قبیلہ ہے وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا دامادی قبیلہ بن چکا ہے، محبت میں 100 گھرانے کو آزاد کر دیا کہ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رشتہ داری ہو چکی ہے، اب جو ہے یہ ہمارے قید میں نہیں رہیں گے بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ عزیز بن چکے ہیں۔ حضرت جویریہ بنت حارث بہت ہی زیادہ نیک تھیں اور عبادت میں لگی رہتی تھیں۔ مصافح بن صفوان ان کے پہلے خاوند اور شوہر ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ تشریف فرما ہوئے، فجر کے بعد دیکھا کہ فجر میں مصلی پہ بیٹھی ہوئی ہیں۔ دوپہر میں آئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھا کہ مصلی پہ ہی بیٹھی ہوئی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تب سے ادھر ہی بیٹھی ہو؟ فرمایا ادھر ہی بیٹھی ہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سبحان اللہ عدد خلقہ، سبحان اللہ رضا نفسہ، سبحان اللہ زینت عرشہ، سبحان اللہ مداد کلماتہ۔ 4 کلمات 3-3 دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھے۔ فرمایا کہ صبح سے شام تک جتنی بھی آپ نے عبادت کی ہے ان کے مقابلے میں یہ جو 4 کلمات میں نے پڑھ لیے ہیں یہ ان کے اوپر وزنی اور بھاری ہو گئے۔ ام حبیبہ بنت ابی سفیان، یہ شروع میں ہی مسلمان ہو جاتی ہیں اور ہجرت کے لیے چلی جاتی ہیں۔ عبید اللہ بن جحش کے
کے ساتھ ان کا نکاح ہوتا ہے. جب نجاشی کے پاس یہ لوگ پہنچتے ہیں تو وہ دیکھتی ہیں کہ میں نے خواب دیکھا, خواب بہت خطرناک تھا. جب بعد میں مجھے اس خواب کی تعبیر ہوئی تو وہ جو ان کے خاوند سے وہ دوبارہ نصرانی بن گئے. ابھی تک وہاں پر تھیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو پتہ چلا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک خط لکھا نجاشی جو بادشاہ تھا اس کی طرف کہ ان کا وکیل بنا کے ان کا نکاح میرے ساتھ کر لیں. تو انہوں نے وہاں پر ان کا نکاح کیا. حضرت جعفر بن طیار اور تمام مسلمانوں کو وہاں پر بٹھایا اور اپنی طرف سے حق مار دیا اور وہاں پر نکاح کیا. اور نکاح کے بعد حق مار جو ہے ان کا جو وکیل تھا ان کو پیش کیا, اور اس نجاشی نے اپنی تمام ازواج کو کہا کہ اپنے جتنے بھی آپ کے پاس خوشبو ہے, زیور ہے, ہدیے ہیں, وہ سارے کے سارے دے دو. اب ان کی نسبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہو گئی ہے. تو یہ بھی بہت ہی زیادہ اللہ پاک کی عبادت کرنے والی تھی. 74 سال کی عمر میں ان کا انتقال ہوتا ہے. ان کی ایک باندھی تھی, وہ بھی مسلمان ہو چکی تھی, ابرہ کے نام سے ان کا نام آتا ہے. تو حضرت ام حبیبہ جن کا نام رملہ ہے, بعد میں ام حبیبہ کیونکہ ایک بیٹی پیدا ہوئی تھی ان کا نام حبیبہ رکھا تھا, تو اس سے ام حبیبہ ان کی کنیت اور نام مشہور ہوا. ابرہ ان کی ایک باندھی تھی, وہ مسلمان ہوئی تو وہ روزانہ ان کے پاس آتی تھی اور روزانہ ہی ان کو آ کے کہتی تھی کہ جب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا تو میرا سلام کہنا اور دعا کا ضرور کہنا. فرماتی ہیں کہ جب بھی روزانہ صفائی کے لیے آتی, کام کے لیے آتی, جاتے وقت مجھے یہی کہہ کے جاتی. اور میں جب مدینۃ المنورہ میں پہنچی تو میں نے حال احوال آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیے, اس کے بعد میں نے اس کا سلام دیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سلام کا جواب بھی دیا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم انہیں ان کے لیے دعائیں بھی کیں. صفیہ رضی اللہ عنہ, خیبر کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ان کا نکاح ہوتا ہے, اور ان کا پہلے بھی ایک نکاح ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عقد میں جب آتی ہیں تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی آنکھ میں ایک سبز نشان دیکھا آنکھ کے قریب. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ نشان کس چیز کا ہے؟ تو فرماتی ہیں کہ ایک دفعہ ایسے ہوا کہ میں اپنے خاوند کی گود میں لیٹی ہوئی تھی, سر میرا اس کے پاس تھا, تو میں نے کہا, سر میں نے رکھا ہوا تھا, اس کو کہا کہ میں نے خواب دیکھا ہے, میں نے خواب دیکھا ہے کہ چاند میری گود میں آ کر گرا ہے, چاند میری گود میں ہے, میں نے خواب دیکھا ہے. تو اس نے غصے میں آ کر مجھے اوپر سے تماچا اور تھپڑ مارا کہ یثرب کے بادشاہوں کا خواب دیکھتی ہو. یثرب کے بادشاہ یا بادشاہوں کا خواب دیکھتی ہو, اس پر اس نے تھپڑ مارا. یعنی تعبیر اس نے پہلے سے ہی کر دی. جب یہ فوت ہوا تو یثرب کا چاند کون تھا؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم, جن کے عقد میں یہ بات میں آتی ہیں. ام المومنین کتنی ہو گئی؟ اللہ, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ آخری جو بیوی ہے وہ میمونہ بنت حارثہ ہے. میمونہ بنت حارث, عمرۃ القضاء کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ان کے ساتھ نکاح ہوتا ہے. یہ آخری بیوی ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بیوی جب تک زندہ تھی تو دوسری شادی نہیں فرمائی. پہلی بیوی کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصیت حاصل تھی کہ جتنی بھی شادی کرنا چاہیں, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کوئی پابندی نہیں تھی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں سے ابراہیم رضی اللہ عنہ جو 8 ہجری کو پیدا ہوئے, ہجرت کے 8ویں سال پیدا ہوتے ہیں, ماریا قبطیہ اسکندریہ کے بادشاہ تھے, انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجی تھی. ریحانہ بنت شمعون رضی اللہ عنہ, وہ بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی باندھی اور نفیسہ کے نام سے, اور جو چوتھی باندھی تھی اس کا نام روایات میں نہیں ملتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بچوں کے اوپر, بیٹوں کے اوپر بات ہو چکی کہ قاسم اور عبداللہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد جو ہیں وہ حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے بطن میں سے ہیں, اور ابراہیم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد بچوں میں سے وہ ہیں کن سے؟ ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد میں بیٹوں کا تذکرہ ہو چکا. بیٹیوں کا سب سے پہلے جو پیدا ہوتی ہیں وہ زینب رضی اللہ عنہا,
پھر رقیہ رضی اللہ عنہا، پھر ام کلثوم رضی اللہ عنہا، پھر فاطمہ رضی اللہ عنہا۔ زینب رضی اللہ عنہا کا نکاح ابو العاص کے ساتھ ہوتا ہے، ابو العاص بن ربیع، ان کی تفصیلی واقعات جو ہے وہ سیرت میں ہم نے سنے بھی ہیں الحمدللہ۔ تو ان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو نواسی ہیں، نواسے ہیں، اس میں وہ دو ہیں، علی رضی اللہ عنہ اور امامہ رضی اللہ عنہ۔ علی جو ہے وہ بچپن میں ہی فوت ہو جاتے ہیں، امامہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت ہی زیادہ پیاری تھیں، نواسی تھیں، مدینۃ المنورہ میں بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خوب کھیلا کرتی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کندھوں پہ چڑھ جایا کرتی تھی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم آہستہ آہستہ کندھوں سے ان کو ہٹایا کرتے تھے۔ ایک ہار آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو گفٹ میں آیا، ازواج مطہرات ساری بیٹھی ہوئی تھیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان آج اس گھر میں جو سب سے پیاری اور سب سے مجھے محبوب ہوگی اس کو آج میں ہار دوں گا۔ تو سبھی نے یہی کہا کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کو ہی ہار ملے گا۔ تو کیا کہ کونے میں مٹی کے ساتھ امامہ رضی اللہ عنہا کھیل رہی تھی، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو بلایا، بلا کر سب سے پہلے مٹی جو ہے وہ ہاتھوں سے صاف کی اور آنکھوں سے صاف کی، چوما، اور پھر وہ والا ہار امامہ کو پہنا دیا۔ رقیہ رضی اللہ عنہا، ام کلثوم، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے پہلے ان کا نکاح عتبہ اور عتیبہ کے ساتھ، رقیہ رضی اللہ عنہا کا نکاح عتبہ کے ساتھ، عتبہ بن ابی لہب، اور ام کلثوم کا نکاح عتیبہ بن ابی لہب۔ جب تبت یدا ابی لہب و تب ما اغنا عنہ مالہ وما کسب اتری، تو اس وقت اس نے اپنے بیٹوں کو اس چیز پہ اکسایا، آپ جاؤ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو طلاق دے کر آؤ۔ وہ آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کو بھری مجلس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے طلاق دے کے گئے۔ جو عتیبہ تھا اس نے صرف طلاق نہیں دی، العیاد والامان، اس نے بہت برا بلا بھی کہا۔ برا بلا کہنے کے بعد اس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا العیاد کپڑے پکڑے، گریبان پکڑا اور جنجوڑا، اور اس نے العیاد والامان تھوک، اللہ تبارک و تعالیٰ نے وہ تھوک پہنچنے نہیں دی، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حفاظت فرمائی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے لیے بد دعا اس موقع پر کی، فرمایا کہ اللہ تیرے اوپر کوئی اپنا جانور مسلط کرے۔ اس کا تفصیلی واقعہ بیان کر چکے ہوئے ہیں کہ شام کے سفر پر ایک شیر آیا، اسی کا ہی سر کاٹ کے لے گیا۔ رقیہ رضی اللہ عنہا کا نکاح ام کلثوم سے ہوتا ہے، ام کلثوم 20 سال کی عمر میں اس دنیا سے وفات پا جاتی ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب غزوہ بدر سے واپس آ رہے ہوتے ہیں، رقیہ رضی اللہ عنہا کی عیادت کے لیے عثمان رضی اللہ عنہ کو یہاں پر چھوڑتے ہیں۔ جب واپس آتے ہیں تو صحابہ کہتے ہیں کہ ہم ابھی رقیہ رضی اللہ عنہا کی تدفین سے ہاتھ جھاڑ ہی رہے تھے کہ آواز دینے والے نے آواز دی کہ بدر میں فتح ہو چکی اور شام تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پہنچ چکے تھے۔ بعد میں ام کلثوم رضی اللہ عنہا کے ساتھ نکاح ہوا اور بہت ہی اچھا نباہ ہوا۔ اس کے بعد ام کلثوم کی بھی وفات آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہوتے ہوئے تھوڑے عرصے کے بعد ہی ہو گئی۔ جب ام کلثوم رضی اللہ عنہا کی وفات ہوئی، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی 10 بیٹیاں بھی ہوتی تو ایک ایک کر کے وہ عثمان کے نکاح میں دیتے جاتے۔ عثمان رضی اللہ عنہ کو اللہ جل جلالہ نے یہ والی سعادت عطا فرمائی تھی۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے لاڈلی اور پیاری اور سب سے چھوٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا، بطول، زہرا اور ان کی بڑی صفات ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کا نکاح 2 ہجری میں حضرت علی رضی اللہ عنہ سے کروایا۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ سے، یعنی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کی جو اولاد ہیں وہ 5 ہیں، تین لڑکے ہیں اور 2 لڑکیاں ہیں، حسن، حسین اور محسن، رضی اللہ عنہ۔ محسن جو ہیں وہ بچپن میں ہی فوت ہو جاتے ہیں، حسن اور حسین ان کی تفصیل آپ سنتے رہتے ہیں۔ ام کلثوم اور زینب آپ رضی اللہ عنہا کی 2 بچیاں ہیں۔ ام کلثوم کا نکاح حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوتا ہے، تو اس سے پتہ چل رہا ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کن کے داماد ہیں؟ علی رضی اللہ عنہ کے داماد ہیں۔
اور حضرت زینب کا نکاح عبداللہ بن جعفر رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوتا ہے۔ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے 6 مہینے بعد حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اس دنیا سے، اس دار فانی سے وفات پا جاتی ہیں، کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے وفات ہونے سے 2 دن پہلے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بلا کر کان میں جو بات کی تھی، ہنسی بھی تھیں اور روئی بھی تھیں۔ ہنسی کس بات پہ تھیں؟ کس بات پہ تھیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس سب سے پہلے جو اہل بیت میں سے جائیں گی وہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ ہوں گی۔ تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بہت پریشانی رہتی تھی، موت تو آنی ہے، کہیں میری کفن پہ اور میرے بدن پہ اور میری میت کے اوپر غیر محرم کی نظر نہ پڑ جائے، تو وصیت کی کہ رات میں میرا جنازہ اٹھانا۔ جب انہوں نے اپنی چارپائی دیکھی، ایک دفعہ مسجد میں، مسجد نبی کے قریب میں چارپائی دیکھی، جو ہمارے ہاں رائج ہے کہ چارپائی کے ساتھ ستون ہے چھوٹے چھوٹے اور اوپر سے بند ہوتی ہے، تو تب بہت خوش ہوئیں۔ تو ان کے گھر میں ایک عورت تھی، انہوں نے کہا کہ آج آپ بہت خوش ہیں۔ فرمایا کہ میں بہت پریشان ہوا کرتی تھی اس بات پہ کہ مرنا تو ہے، کوئی کفن میرا نہ دیکھ لے، آج خوشی اس چیز پہ ہوئی کہ میں نے چارپائی دیکھی جس کے اوپر اگر چادر ڈال دے تو کفن بھی ڈھپ جائے گا اور میت بھی ڈھپ جائے گی، اس چیز پہ مجھے خوشی ہو رہی ہے کہ آج ازواج مطہرات اور صحابیات کی زندگی کیا بتلاتی ہیں۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ بہت ہی زیادہ عابدہ تھیں اور عبادت گزار تھیں، ہر روز دن میں 15 سپارے تلاوت کرتی تھی، 2 دن میں قرآن کو ختم کرتی تھی۔ تو یقیناً یہی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اولاد اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسوں کا تذکرہ اور ان کے اوپر عمل کرنا مسلمان کے ایمان کا حصہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حقیقی محبت، حقیقی محبت ہر مسلمان کے لیے لازم ہے۔ یہ جو محبت والا پہلو ہے یہ صرف ثواب کا کام نہیں ہے کہ جو محبت کر لے اس کو ثواب ملے گا، جو محبت نہ کرے اس کو ثواب نہیں ملے گا، ایسی بات نہیں ہے۔ قرآن عزیز میں وعید ہی ہے، قل ان کان آباؤکم وابناؤکم، اس آیت میں اللہ جل جلالہ نے وعید فرمائی ہے کہ جو لوگ اللہ اور اللہ کے رسول کی محبت کے اوپر دنیا کی حلال اور عزیز چیزوں کو فوقیت دیں گے، فتربصوا، تو وہ لوگ انتظار کریں اللہ کا عذاب ان کے اوپر آئے گا۔ 8 چیزیں ہیں، حلال چیزیں ہیں، حلال بھی ایسی ہیں کہ اللہ جل جلالہ نے ان کی ترغیب دی ہے، باپ کی ترغیب دی ہے ان کے سامنے اف بھی نہ کہو، بیوی بچوں کے بارے میں فرمایا کہ ان کے ساتھ، بہنوں اور بھائیوں کے ساتھ صلہ رحمی، مال کمانے والے کو تاجر الصدوق الامین جنت کے نیچے، جنت کی عرش کے سائے میں اور جنت میں وہ ہوگا، یہ سارے فضائل فرمائے ہیں، حلال بھی ہیں اور اس پہ فضائل بھی ہیں اور اس پر جنت بھی ہے، لیکن یہ تمام عبادات ہوں یا تمام یہ حلال کام ہوں، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر غالب آ رہی ہیں تو فتربصوا، تو انتظار کرو اللہ تمہارے اوپر کوئی عذاب نازل فرما دیں گے۔ حدیث شریف میں آتا ہے لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، اس وقت تک کوئی کامل مسلمان ہو نہیں سکتا کہ جب تک اس کے نزدیک میں اس کی میاں، اس کی بیوی، اس کا خاندان، اس کے جتنے بھی تعلقات ہیں اس سے زیادہ محبوب نہ ہو جاؤں۔ ایک صاحب نے سوال کیا کہ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا ہمارا مال غالب ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا بیوی بچے غالب ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت غالب ہے یا یہ اصناف اور اقسام جو بیان ہوئیں یہ والے غالب ہیں، کیسے پتہ چلے گا؟ پتہ یوں چلے گا کہ جب حکم آیا ہے، ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور ایک طرف بیوی ہے، اب پتہ چل جائے گا کہ بیوی کی بات کو مانا جا رہا یا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو۔ ایک طرف بچے ہیں اور بچوں کا پالنا ہے، ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بات اور اطاعت ہے، اب پتہ چل جائے گا کہ کون غالب ہے۔ ایک طرف مال کی کمائی ہے، ایک طرف رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات ہیں مال کے کمانے میں، اگر تعلیمات کے بغیر مال کما رہا ہے تو وہ بھی اپنی محبت کو چیک کر لے، اگر تعلیمات کے ساتھ کما رہا ہے تو وہ بھی اپنی محبت کو چیک کر لے۔ جیسے کہ کل بات کی تھی کہ محبت بھی وہ معتبر ہوگی جو محبوب نے خود متعین کی ہے، محبت وہ معتبر ہوگی
جو محبوب نے خود متعین کی ہے، اور محبوب جس سے خوش بھی ہوتے ہیں وہ والی محبت چاہیے، اپنے سے محبت نہیں بنانی، جس سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اطاعت، اور اس میں سب سے زیادہ اور سب سے زیادہ اور سب سے زیادہ صرف ایک ہے کہ سنت پہ عمل ہے، سنت پہ عمل ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک اور لباس اور ٹوپی مبارک کے حوالے سے تھوڑی سی بات کر لیتے ہیں تاکہ سیرت کا اتمام ہو جائے۔ پہلے بھی جیسے عرض کیا تھا کہ سیرت کا سبق صرف محبت لگانے کے لیے، چکھانے کے لیے محبت کیے۔ سردیاں آ رہی، ڈرائی فروٹ کھاتے ہیں، یا یہ ہے کہ چلو سستا کر لیتے ہیں، کنو کھا لیتے ہیں، موسمی کھا لیتے ہیں۔ ابھی آیا ہے موسمی، تو کوئی آدمی جائے موسمی والے کو ہی کہہ دے، دو چار ریڑھیوں پہ چلو چلا جائے، جا کے کہے کہ میٹھا ہے کھٹا ہے، اس نے چکھا دینا ہے، تھوڑا سا چکھے اور گھر آ کر صوفے پہ چھلانگ لگا کے کہے کہ اس سیزن کے موسمی تو خوب کھا لیے۔ ڈرائی فروٹ بھی مونگ پھلی جا کے چکھ لے اور دو بادام اسی سے اٹھا لے اور کہے کہ اس سیزن کا تو ڈرائی فروٹ کمال کا کھا لیا ہے، تو کوئی بھی سمجھدار نہیں کہے گا کہ چکھا ہے۔ چکھنے کا مطلب یہ ہے کہ ایک توڑا تو کم از کم موسمی لے لو۔ اگر ڈرائی فروٹ ہے تو اپنی حیثیت کے مطابق اپنے سردیوں سردیوں کا جو ہے وہ ڈرائی فروٹ آپ خرید لو۔ تو میرے بھائیوں، دین کے کاموں میں ہم صرف چکھ کے چوڑے ہو جاتے ہیں، اور دنیا کے کاموں میں چکھ کے سارا کچھ لٹا دیتے ہیں۔ تو دین کے کام میں یہ سیرت جو تھی صرف چکھانے کے لیے تھی، اس کی لذت اور سرور دینے کے لیے تھی۔ ہم اپنی زندگی کا بہترین سے بہترین وقت نکال کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو پڑھیں بھی، سنیں بھی، اور ماحول میں نکل کر اس کو سیکھیں بھی، تاکہ حقیقت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حلیہ مبارک کے حوالے سے یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قد مبارک بالکل پست بھی نہیں اور بالکل اونچا بھی نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے جتنا کوئی اونچا بندہ آ جاتا تھا وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے سے اونچا ہی پاتا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سر مبارک چوڑا تھا، داڑھی مبارک گھنی تھی اور خوبصورت تھی، گنگریالیے وال تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی مبارک میں 20 سے 25 سفید بال بھی تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم داڑھی کو بہت کم کٹواتے تھے، کترواتے نہیں تھے، بلکہ جو بال بڑے ہوئے ہوتے تھے ان کو کاٹ لیتے تھے، البتہ یہ ہے کہ مونچھوں کو کترواتے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ چہرہ انور کے حوالے سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو لباس تھا وہ بہت ہی سادہ تھا اور درویشانہ تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لباس بہت ہی سادہ اور درویشانہ۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر جو زیادہ لباس پسند اور عمل میں لائے وہ تہمت، نیچے سے ہم لنگی جو باندھتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے زیادہ اپنی زندگی میں لنگی ہی باندھی ہے، اوپر سے قمیض کو پسند فرمایا ہے۔ قمیض جو ہوتی تھی ادھر سینے سے چاک ہوئی ہوئی ہوتی تھی۔ ایک صحابی نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی قمیض کو جب پہننے لگے ہیں تو اس ادھر سے چاک جو کاٹا ہے وہ چھری سے کاٹا ہے۔ تو ابو محذورہ غالبا رضی اللہ عنہ کا نام ہے، انہوں نے ساری زندگی جب بھی اپنے کپڑے سلوائے تو ادھر سے جو چاک کیا ہے سینہ، وہ اپنے کپڑے کا سینہ جو چاک کیا ہے وہ چھری ہی سے کیا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کبھی کبھار سینہ جو ہے وہ کھلا ہوا بھی ہوتا تھا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو بٹن ہوتے تھے وہ درختوں کے اور کپڑے کی جو بٹن اس طرح گٹھیاں سی بنی ہوتی تھیں وہ اندر کر کے یوں بند کیا کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ لباس تھا۔ پوشاک میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سفید لباس کو پسند کرتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سبز لباس کی پسندگی کی بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا۔ یمنی چادروں کو بہت ہی پسند فرماتے تھے، اس میں سبز اور سرخ دھاری دار جو چادریں ہوتی تھیں اس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پسند فرماتے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ٹوپی بھی ثابت ہے، لیکن ٹوپی وہ جو سر کے ساتھ چمٹی ہوئی ہو، بالکل اونچی نہیں پسند فرماتے، اور پہنا بھی صحابہ نے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسی ٹوپی پہنی ہے جو سر کے ساتھ جڑی ہوئی ہو، سر کے اونچی جو لمبی ٹوپی ہوتی ہے وہ والی آپ صلی اللہ علیہ وسلم استعمال نہیں فرماتے تھے۔ اور امامے کا اہتمام بھی فرمایا کہ امامے کی تعلیم ہمیں فرشتوں نے بدر اور حنین میں دی ہے کہ جب وہ اترے تو ان کے سروں پر امامے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم امامے کا اہتمام فرماتے تھے۔ امامہ جس کو ہم پگڑی کہتے ہیں، وہ امامہ اور پگڑی آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب باندھتے تھے تو اس کا جو یہ شملہ ہے یہ والا، یہ دونوں شانوں کے درمیان چھوڑ دیتے تھے،
اور کبھی کبھار دائیں طرف بھی کر لیتے تھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ بائیں طرف بھی ثابت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ شملہ ہے یہ یوں ٹھوڑی کے نیچے سے ایسے بھی ثابت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوں بھی پھینک دیا کرتے تھے، اس طرف لپیٹ لیا کرتے تھے۔ اور امام میں یہ بھی چیز ثابت ہے کہ ایک شملہ یوں چھوڑا ہوا ہے اور دوسرا شملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی ہوا کرتا تھا، لیکن مستقل نہیں، چار انگلیوں تک بھی ہوا ہے اور اس سے زیادہ کا بھی شملہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسرا چھوڑا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پنجابہ، جس کو ہم شلوار کہہ لیں، وہ منا کے بازار میں جب حج سے فارغ ہوئے تو اس وقت دیکھی اور پسند فرمایا اور پھر اس کو خریدا۔ اس کو پنجامہ کے نام سے اس نے سیر، اصحاب سیر نے لکھا ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خریدا اور فرمایا کہ یہ 70 کے اعتبار سے بہت ہی زیادہ بہترین ہے، کہ لنگی جب پہنتے ہیں تو اس میں خطرہ ہوتا ہے کہ کہیں 70 کھول نہ جائے، لیکن یہ ہے کہ یہ شلوار جو پنجامہ، وہ پنجامہ وہ والا جو کھلا، جس سے ہم وہ اپنے لیے کوئی نیا راستہ ہم نہ کھول لیں، کہ ایسا لباس نہ ہو جس کے اندر جسم نظر آ رہا ہو، بلکہ جسر کو چھپانے اور ستر کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا، لیکن استعمال ثابت نہیں ہے، استعمال ثابت نہیں ہے لیکن پسند فرمایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قمیض کو بھی پسند فرمایا اور قمیض پہنا بھی کرتے تھے۔ اور ایسے ہی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لنگی مبارک، لنگی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہمیشہ اپنے گٹوں سے یا گھٹنوں سے، جی گھٹنوں سے کہاں سے بھائی، گٹوں سے کہیں گے، ٹخنوں سے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی لنگی مبارک ٹخنوں سے ہمیشہ اوپر ہی ہوا کرتی تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو بستر تھا وہ کھال کے ساتھ، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کی کھجوروں کی جو کھال تھی اس سے نرم بنا کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم استعمال کیا کرتے تھے۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک چاندی کی انگوٹھی بھی تھی جو پہنا رکھتے تھے۔ چاندی کی انگوٹھی، اس وقت جب وفود کا دور آیا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم بادشاہوں کی طرف خطوط بھیجا کرتے تھے، تو اس وقت مہر کے نام پہ اوپر اللہ، پھر محمد، پھر رسول، اللہ محمد الرسول اللہ، یہ محمد رسول اللہ، محمد رسول اللہ، اور مختلف آتا ہے اوپر نیچے کے بھی آتا ہے، کہ ایک ایک لفظ میں یہ لفظ لکھے ہوئے ہوا کرتے تھے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگوٹھی کو مہر کے طور پر استعمال کیا کرتے تھے، ایک تو حفاظت کہ کوئی اور اس کو استعمال نہیں کر سکتا، دوسرا یہ ہے کہ وہ چاندی کی انگوٹھی بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہوتی تھی۔ جوتا مبارک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا نعلین مبارک، نیچے سے جو ہمارا یہ چپل ہوتا ہے اس طرح کا، صرف نیچے تلا ہوتا تھا، اوپر سے تسمے ہوتے تھے جس کو ہم کینچی چپل کہتے ہیں، ان دو تسمے ہوتے تھے، دونوں تسموں کے درمیان میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی انگلیوں مبارک کو نکال لیا کرتے ہیں۔ سین کے حوالے سے تھوڑی سی چیز میں نے آپ کو بتلا دی، باقی یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مکمل زندگی ہم سیکھیں بھی اور اس کے اوپر عمل بھی کریں۔ اور صحبت کا بہت بڑا اثر ہے، دین کو اللہ جل جلالہ نے صحبت کے ساتھ جوڑا ہے۔ آج کل کیونکہ ہم بھی، ہماری بھی مجبوری ہے، ہم بھی ابھی آپ کو دعوت دیں گے کہ بھائی اگر سیرت کورس آپ نے نہیں سنا، نہیں کیا، تو ہماری ویڈیوز دیکھ لیں، ہمیں ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں، ہمیں یہ کر لیں، وہ کر لیں، لیکن حقیقت یہ ہے، حقیقت یہ ہے کہ دین، یہ تو اس درجے میں کہا جاتا ہے کہ آپ دین کی طرف آتے نہیں ہیں، مسجد کو آتے نہیں ہیں، موبائل کو چھوڑتے نہیں ہیں، تو موبائل میں دوسری چیز کا متبادل ہم بتاتے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ صحبت ہے، مسجد میں خود آنا ہے، دینداری میں آنا ہے، صحبت کا اثر اور صحبت کے اثرات جو ہے وہ چڑھتے ہیں۔ جیسے صحبت میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا کہ جب بات چلی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بکریاں چروائی گئیں، اور پھر اس پہ تفصیل سے بات چلی تھی کہ صحبت کا اثر ہوتا ہے کہ بکریاں کیوں چروائی گئیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اونٹ والوں کے اپنے اثرات ہوتے ہیں اور گھوڑے والوں کے اپنے اثرات ہوتے ہیں، اور ایسے ہی موبائل اور کمپیوٹر اور ٹیکنالوجی والوں کے بھی اپنے اثرات ہوتے ہیں۔ آج ہمارے معاشرے میں بے حسی کی سب سے بڑی وجہ، میں سب سے بڑی وجہ ہی کہوں گا، ہمارے پاس یہ موبائل ہے، ہم موبائل کی صحبت میں رہ کر بے حس ہو گئے، بے حسی جو ہمارے اندر آئی ہے کہ سارے بیٹھے ہوئے ہیں، نہ بہن کا پتہ، نہ ماں کا پتہ، نہ بیوی کا پتہ، نہ کچھ پتہ، اور ہمارا دیندار طبقہ، ہم خود اس میں کیا کہتے ہیں، دین ہی تو پڑھ رہا ہوں، کتابیں ہی تو پڑھ رہا ہوں، تو کتابوں میں وہ نہیں کہہ رہے کہ جائز نہ جائز، لیکن اثرات ضرور ہیں۔ ابھی ایک بندہ ساری رات کمپیوٹر کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے تو اس کی جو بے حسی ہے، اس کی صحبت میں بیٹھا ہوا ہے، لیپ ٹاپ میں آپ کے اس میں موبائل میں کوئی اچھی تصویر آ جائے، محبوب کی تصویر، تو سر مثال دے دیتے ہیں، محبوب کی تصویر آ جائے، آپ خوش ہوں گے یا آپ کا موبائل خوش ہوگا؟
अच्छा डिलीट हो जाए आपका मुंह बनेगा या मोबाइल की स्क्रीन पे थोड़ी सी झरियां आ जाएंगी। मोबाइल तो बेहस है, अच्छे से अच्छा डाटा आप डाउनलोड कर लेते हैं, कंप्यूटर में खुशी कोई नहीं होती, आपको होती है। डाटा आपका डिलीट हो जाता है, कंप्यूटर को कुछ नहीं है, अच्छा हो या बुरा हो बेहस है, मशीनरी है। तो हम भी आज जो बेहस हो चुके हैं तो इसको छोड़कर कुरान अजीज अगरचे हम पढ़ते हैं, मजबूरी की सूरत में जायज करार दिया है कि सफर में आप हैं, आप कहीं और हैं जहां पे आपका वजू नहीं है, आप पढ़ना चाहते हैं उसको पढ़ें, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि मस्जिद की पहली सफ में बैठ के भी हम मोबाइल खोल के अपनी तिलावत करें। मतलब है कि दीनदारी भी हमने अगर लेनी है तो दीन की जो फितरत का तरीका है उसको अपनाएंगे तो अल्लाह जल्ला जलालहु दीन भी देंगे और दीन का नूर भी देंगे और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हकीकी मोहब्बत भी देंगे। अल्लाह जल्ला जलालहु अपनी बारगाह में हमारी इन तमाम काविशों को कबूल फरमाए।